إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحشر کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، والذین جاؤوا من بعدہم، اہل ایمان کی ایک عظیم صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جو لوگ ان کے بعد آتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالایمان، اے اللہ ہمیں بھی معاف فرما اور ہمارے وہ بھائی جو ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے انہیں بھی معاف فرما. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحيم، اور پروردگارا ایمان والوں کے حق میں ہمارے دل میں کسی بھی قسم کا کینہ کپٹ نہ رکھ، اور تو بڑا شفیق اور مہربان ہے. یہ آیت اس کا ایک عام پیغام ہے اور اس کا ایک خاص پیغام ہے. اس کی ایک عمومی دلالت ہے اور اس کی ایک خصوصی دلالت ہے. عام پیغام کیا ہے اس آیت کا؟ یہ آیت یہ پیغام دیتی ہے کہ امت کی ہر آنے والی نسل کے لیے ضروری ہے کہ وہ گزری ہوئی نسلوں کے حق میں دعا کرے کہ پروردگارہ ہمیں بھی معاف فرما، اور ہم سے پہلے جو اہل ایمان اس دنیا سے ایمان کی حالت میں گزر گئے انہیں بھی معاف فرما، اور دوسرے ان کے حق میں اپنے دل کو پاک صاف رکھنے کی تعلیم دی گئی. یہ تو آیت کی عام دلالت ہے کہ امت کی ہر آنے والی نسل گزری ہوئی نسل کے حق میں دعا کرے مغفرت کی، بخشش کی، اور اپنے دل کو پاک صاف رکھے. اس آیت کی خصوصی دلالت اور اس آیت کا خصوصی پیغام ایک ہے، اور وہ یہ ہے، اس آیت سے پہلے والی آیتیں پڑھیے، اللہ نے ان آیتوں میں انصار اور مہاجرین کا تذکرہ کیا ہے، صحابہ کا تذکرہ کیا ہے. انصار مدینہ جنہوں نے مہاجرین کی مدد کی، مہاجر صحابہ جنہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے اللہ کے راستے میں اتنی بڑی قربانی دی. انصار اور مہاجرین کے تذکرے کے بعد یہ آیت آتی ہے کہ ان کے بعد آنے والے لوگ ہمیشہ یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں بھی معاف فرما اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی معاف فرما جو ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے، اور ہمارے دلوں میں کسی بھی قسم کا کینہ کپٹ، بغض، عداوت، نفرت، حسد ان کے سلسلے میں نہ ہونے پائے. اس سے پتہ چلا، یہ آیت یہ پیغام دیتی ہے کہ صحابہ کے حق میں اپنے دلوں کو صاف رکھنا، صحابہ کے حق میں اپنے دل کو پاک رکھنا،
صحابہ کے سلسلے میں ہمیشہ دل میں اچھے جذبات اچھے خیالات رکھنا، ان کے سلسلے میں کسی بھی قسم کی گستاخی سے بچنا، یہ اہل ایمان کا شیوا ہے۔ یہ آیت یہ عظیم پیغام بھی اپنے اندر رکھتی ہے۔ دیکھیے ہم ماہ محرم سے گزر رہے ہیں اور ہماری رویت کے اعتبار سے آج عاشورہ کا دن ہے۔ ماہ محرم میں اہل تشیع اور سنیوں میں سے بہت سارے جو شیعہ کے افکار و نظریات سے متاثر ہیں، وہ بہت سارے غلط عقائد کی، خرافات کی، بدعات کی، غلط نظریات کی ترویج اور اشاعت کرتے ہیں۔ اہل تشیع جنہوں نے اہل بیت کے سلسلے میں غلو سے کام لیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے خاص جو رشتہ دار تھے، حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن، حضرت حسین، ان سے جو نسل چلی، حضرت عباس جو پیارے نبی کے چچا تھے، حضرت عبداللہ بن عباس اور ان سے جو نسل چلی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کے سلسلے میں شیعہ حضرات جس غلو اور مبالغہ آمیزی کے شکار ہوئے، اور اس غلو کی بنیاد پر عقیدے کی جہاں بہت ساری خرابیاں آئیں، تو بہت سارے سنی مسلمان بھی ان افکار سے، ان گمراہیوں سے متاثر ہو گئے۔ آج کے خطبے میں میں ایسے ہی ایک تاریخ میں کہے گئے بہت بڑے جھوٹ کا خلاصہ کرنے جا رہا ہوں۔ چنانچہ شیعہ حضرات نے تاریخ میں جو ایک بہت بڑی غلط بیانی کی ہے اور بہت بڑا جھوٹ کہا ہے، وہ یہ ہے کہ پیارے نبی کے جو اہل بیت تھے ان میں اور پیارے نبی کے جو صحابہ تھے ان میں دشمنیاں تھیں۔ صحابہ اہل بیت کے دشمن، اہل بیت صحابہ کے دشمن۔ ہم بتا دیئے کہ اہل بیت کون؟ ایک تو اہل بیت کا ہمارا اپنا تصور ہے، شیعہ حضرات اہل بیت کے مفہوم سے پیارے نبی کی ازواج مطہرات کو نکال دیتے ہیں، سوائے ایک ام المومنین خدیجہ رضی اللہ عنہا کے، ان کے پاس اہل بیت صرف حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن، حضرت حسین رضی اللہ عنہم اجمعین اور ان سے جو نسل چلی، اسی طرح سے پیارے نبی کے جو چچا اور ان سے جو نسل چلی، انہی کو وہ صرف اہل بیت مانتے ہیں۔ ٹھیک ہے، دوسرے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اہل بیت اور صحابہ میں ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، عبد الرحمن ابن عوف، سعد ابن ابی وقاص، طلحہ بن عبید اللہ، کہا کہ اہل بیت اور صحابہ میں دشمنیاں تھیں، اہل بیت اور صحابہ میں نفرتیں تھیں، اہل بیت اور صحابہ میں دوریاں تھیں، دونوں کی آپس میں نہیں بنتی تھی۔ حد تو یہ ہے کہ انہوں نے ایک طرف اہل بیت کی شان میں غلو سے کام لیا، تو دوسری طرف نعوذ باللہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی تکفیر کر دی اور کہا کہ سات صحابہ کے علاوہ باقی سارے صحابہ نعوذ باللہ مرتد ہو گئے۔ سب باتیں ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ حضرات دیکھیے آج کے خطبے میں میں اسی موضوع پہ روشنی ڈالنے جا رہا ہوں کہ یہ دعویٰ تاریخ میں کہا گیا ایک بہت بڑا جھوٹ ہے۔ صحابہ اور اہل بیت میں بڑے اچھے تعلقات تھے، صحابہ اور اہل بیت میں بڑی محبت تھی، صحابہ اور اہل بیت میں عقیدت کی حد کا تعلق تھا، ایک دوسرے کو دل سے چاہا کرتے تھے، اور اس کے بہت سارے ثبوت اور مظاہر کتاب و سنت میں ہمیں ملتے ہیں۔ ویسے ایک بنیادی بات دیکھیے، مزاجوں کا اختلاف، طبیعتوں کا اختلاف، نقطہ نظر کا اختلاف، یہ کہاں نہیں ہوتا۔ ایک گھر میں والدین اور اولاد کے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے، ایک گھر میں بھائی اور بھائی کے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے، ویسے ہی صحابہ اور اہل بیت میں کبھی نقطہ نظر کا اختلاف ضرور ہوا ہے، اس میں ہمیں انکار نہیں، لیکن اس کی بنیاد پر ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے تعلق سے نفرت بیٹھ جائے، عداوت کے جذبات بیٹھ جائیں، دشمنی کے جذبات پیدا ہو جائے، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ اور شیعہ حضرات یہ جھوٹ گزشتہ 1400 سال سے کہتے آ رہے ہیں، پھیلاتے آ رہے ہیں، اور افسوس اس بات پر ہے کہ بعض کم علم لوگ جن کے پاس تحقیق کا جذبہ نہیں ہوتا ہے، ایسے شیعہ مقررین کی اور ان کے رائٹرز کی ایسی تحریروں کو پڑھ کر متاثر ہو جاتے ہیں، اور صحابہ کے سلسلے میں ان کے دلوں میں غلط قسم کے خیالات اور غلط قسم کی باتیں، غلط قسم کے عقائد اور وسوسے بیٹھ جاتے ہیں۔
تو جیسے ہم نے کہا نقطہ نظر کا اختلاف ضرور رہا صحابہ اور اہل بیت میں بسا اوقات، لیکن دونوں ایک دوسرے کی عزت کرتے تھے، صحابہ اہل بیت کی عزت کرتے تھے، اہل بیت صحابہ کی عزت کرتے تھے، صحابہ اہل بیت کا احترام کرتے تھے، اہل بیت صحابہ کا احترام کرتے تھے. آئیے کتاب و سنت کے حوالے سے، احادیث کے حوالے سے دیکھتے جائیں کہ اس محبت کے، اس خلوص کے، اس باہمی ربط کے، اس باہمی تعلق کے کیا کیا ثبوت ہمیں ملتے ہیں. اپنے محدود وقت میں میں چند ثبوت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ صحابہ اور اہل بیت دونوں کھل کر ایک دوسرے کی فضیلت کا اعتراف کرتے تھے. صحابہ اہل بیت کی فضیلت کے معترف تھے اور اہل بیت صحابہ کی فضیلت کے معترف تھے، اور وہ بھی کھل کر، کھلے دل سے. بخاری شریف کی حدیث ہے، محمد ابن الحنفیہ حضرت علی کے بیٹے اہل بیت میں سے، وہ کہتے ہیں میں نے ابا جان سے پوچھا، یعنی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے، میں نے کہا کہ ابا جان یہ بتائیے من خیر بعد رسول اللہ، اللہ کے نبی کے بعد سب سے افضل، سب سے بہتر شخصیت کون ہے ابا جان؟ حضرت علی نے کہا ابو بکر. کہا کہ ابو بکر، کہا کہ اللہ کے نبی کے بعد سب سے افضل شخصیت اگر ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی. محمد ابن الحنفیہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ ابا جان ثم من، ابو بکر کے بعد اس امت کی سب سے افضل شخصیت کون سی ہے؟ تو حضرت علی نے کہا عمر. کہا کہ ثم عمر، کہا کہ پھر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہے. اور فرماتے ہیں محمد ابن الحنفیہ پھر میں نے یہ سوال کرنے کے بجائے کہ پھر کون، میں نے یہ کہا عمر کے بعد تو آپ ہوں گے نا ابا جان، عمر کے بعد تو آپ کا درجہ ہوگا نا. تو حضرت علی نے فرمایا ما انا الا رجل من المسلمین، مجھے ان بڑی ہستیوں کے ساتھ نہ ملاؤ، میں تو ایک عام سادہ سا مسلمان ہوں. قربان جائیے اس تواضع پر، قربان جائیے اس انکساری پر، قربان جائیے اس عدل پر. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پورا دین تشیع، مذہب تشیع انہی کے نام پہ بعد والوں نے قائم کر لیا. کس کھلے دل کے ساتھ ابو بکر عمر رضی اللہ عنہم کی فضیلت کا اعتراف کر رہا ہے. صحابی رسول زید بن ثابت رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اونٹ پہ سوار ہو کے چلے آ رہے تھے، ابن عباس آ گئے، ابن عباس اہل بیت میں سے ہیں، زید بن ثابت کو آتے ہوئے دیکھا. زید بن ثابت صحابہ میں سے، علماء صحابہ میں شمار ہوتے ہیں. آگے بڑھے ابن عباس، اونٹ کی نکیل تھام لی. اونٹ کی نکیل کون تھامتا ہے؟ خادم تھامتا ہے، نوکر تھامتا ہے، یہ غلام پکڑتا ہے. ابن عباس آگے بڑھے، جس اونٹ پہ زید بن ثابت بیٹھے ہوئے تھے ان کی اونٹ کی نکیل تھام لی. زید بن ثابت نے کہا ابن عباس ایسا مت کیجئے، یہ خادموں والا کام مت کیجئے. تو ابن عباس نے کہا ہاکذا امرنا ان نفعل بعلمائنا، ہمیں یہی حکم ہے کہ اپنے علماء کی اسی طرح عزت کریں، اپنے علماء کی اسی طرح سے توقیر کریں. آپ بہت بڑے عالم ہیں، آپ کا احترام ہم پر فرض ہے، میں ایک خادم بن کر آپ کے اونٹ کی نکیل تھام کے چلوں گا. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے کیا کہا؟ جس اونٹ کے، جس ہاتھ سے اونٹ کی نکیل کو انہوں نے پکڑا تھا، اس ہاتھ کو لیا ابن عباس کے، اس ہاتھ کو چوما، بوزا لیا، بوزا لے کے کہا ہاکذا امرنا ان نفعل باہل بیت رسولنا، کہ ہمارے نبی کے اہل بیت کے ساتھ اسی محبت اور عقیدت کا ہمیں بھی حکم ہے، ان کے ہاتھ کا بوسا دے کر. تاریخ میں ایسی کتنی روایتیں ہیں جہاں صحابہ اہل بیت کی عظمت کے قائل، اہل بیت صحابہ کی عظمت کے قائل نظر آتے ہیں. اسی طرح سے حضرات، صحابہ اور اہل بیت میں ہنسی مذاق، ہنسی مذاق. انسان کس کے ساتھ ہنسی مذاق کرتا ہے؟ جن سے قلبی تعلق ہوتا ہے، دلی تعلق ہوتا ہے، جس کے سلسلے میں آپ کا دل پاک نہ ہو، میرا دل پاک نہ ہو، میں کبھی ان کے ساتھ ہنسی مذاق نہیں کروں گا. آپ دیکھیے جائز ہنسی مذاق. عصر کی نماز پڑھ کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسجد سے نکلے، ساتھ میں حضرت علی بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. بچے کھیل رہے تھے، ان کھیلنے والوں میں حضرت علی کے فرزند حسن بن علی بھی تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگے بڑھے اور حضرت حسن کو اٹھا لیا، حضرت حسن کو اٹھا لیا، اٹھا کے کہا شبیہم بالنبی ولیس شبیہم بعلی، علی کے بیٹے ہو اور علی جیسے نہ ہوئے، نبی جیسے ہو گئے.
حضرت حسن دیکھنے میں پیارے نبی سے بڑی مشابہت رکھنے والے تھے. تو کہا حضرت علی بھی بازو ہیں کہ حسن کو اٹھا کے کہا شبیہم بالنبی ولیس شبیہم بعلی, علی کے بیٹے رہ کر علی جیسے نہ ہوئے نبی جیسے ہو گئے. وعلی یضحک, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اس مذاق پر حضرت علی رضی اللہ عنہ مسکرا رہے تھے اور ہنس رہے تھے. اسی طرح سے حضرات صحابہ اور اہل بیت کے درمیان مثبت اور بہتر تعلقات کا ایک بہت بڑا ثبوت یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عہد خلافت راشدہ میں اور بعد کے ادوار میں صحابہ اور اہل بیت میں رشتہ داریاں رہیں. صحابہ اپنی بچیوں کو اہل بیت میں دیا کرتے تھے اور اہل بیت اپنی بچیوں کا نکاح صحابہ کے بچوں سے کروایا کرتے تھے, اور اس کی بے شمار مثالیں ہیں. آپ کبھی اپنے دشمن کے گھر سے بیٹی لائیں گے؟ آپ کبھی اپنے دشمن کے گھر میں بیٹی دیں گے؟ کوئی دے گا؟ بالکل نہیں. دسیوں مثالیں موجود ہیں. صحابہ نے اپنی بچیوں کا نکاح اہل بیت کے مردوں سے کروایا اور اہل بیت نے اپنی لڑکیوں کا نکاح صحابہ کے بچوں سے کروایا. اور جس کی سب سے بڑی مثال حضرت عمر کا نکاح حضرت علی کی بیٹی کے ساتھ. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ حضرت علی کے داماد تھے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹی تھی ام کلثوم. ام کلثوم سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے نکاح کیا, اور اس نکاح اور شادی کا تذکرہ ایسا نہیں کہ اس حدیث کی کتابوں میں, شیعہ کی معتبر کتابوں میں ہے. شیعہ جن کو اپنے محدث مانتے ہیں انہوں نے بھی ذکر کیا ہے کہ ہاں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے اپنی بیٹی کا نکاح کروایا تھا. کتنی بڑی بات ہے. حضرت حسن رضی اللہ عنہ, حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی بیویوں میں ایک بیوی کا نام آتا ہے حضرت ابو بکر کی پوتی حفصہ بنت عبد الرحمن بن ابی بکر. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن, عبد الرحمن کی بیٹی حفصہ. تو حفصہ جو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی پوتی تھی, وہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ جو اہل بیت میں سے ان کی بیوی بنتی ہیں. بے شمار مثالیں ہیں. یہ تو بطور نمونہ دو مثالیں پیش کی گئی ہیں. یہ خود اس بات کا ثبوت ہے کہ دونوں کے دل ایک دوسرے کے حق میں صاف تھے, ایک دوسرے کے حق میں مخلص تھے. رشتہ داریاں قائم کر کے انہوں نے اپنے تعلقات کو مزید استوار کیا, مضبوط کیا, مستحکم کیا. اسی طرح سے حضرات انہی حوالوں میں سے ایک بہت بڑا حوالہ یہ بھی ہے کہ صحابہ اور اہل بیت میں بسا اوقات ہدیوں کا لین دین ہوا کرتا تھا. ہدیے ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرتے تھے. ہدیہ کیا کرتا ہے؟ دلوں کی محبت کو بڑھاتا ہے, دلوں میں الفت پیدا کرتا ہے. اسی لیے پیارے نبی نے حکم دیا تحادوا تحابوا, ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو, دلوں میں الفت پیدا ہوگی, محبت پیدا ہوگی. تو لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ اور اہل بیت میں ہدایہ کا تبادلہ ہوا کرتا تھا, ایک دوسرے کے ہدیوں کو قبول کیا کرتے تھے. ابھی ہم نے محمد ابن الحنفیہ کا تذکرہ کیا جو حضرت علی کے بیٹے تھے. محمد جو حضرت علی کے بیٹے تھے, محمد ایک لونڈی سے پیدا ہوئے اور یہ لونڈی ام محمد کہلاتی تھی. بنو حنیفہ کے قیدیوں میں اس نے تھی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ لونڈی حضرت علی کو گفٹ کی تھی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یہ لونڈی حضرت علی کو ہدیے میں پیش کی تھی. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس ہدیے کو قبول کیا تھا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا معمول تھا بیت المال سے ماہانہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کو مکافہ جاری کرتے تھے. آغاز اہل بیت سے کرتے تھے, شروع کرتے تھے اہل بیت سے. پہلے اہل بیت کو دیا کرتے تھے اور بعد میں دوسرے صحابہ کو دیا کرتے تھے. ایک مرتبہ بڑی نفیس اور عمدہ چادر حضرت عمر کی خدمت میں آئی. حضرت عمر نے مناسب سمجھا کہ یہ چادر کسے گفٹ کریں, مناسب سمجھا کہ حضرت علی کو گفٹ کریں. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو وہ چادر انہوں نے گفٹ کی, ہدیے میں دی. اور حضرت علی نے بھی اس ہدیے کی اتنی قدر کی کہ زندگی میں اس چادر کو حضرت علی بہت زیادہ اوڑھا کرتے تھے اور پہنا کرتے تھے. حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کے بارے میں آتا ہے کہ کانا یقبلانی ہدایا معاویہ,
کہ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی جانب سے ملنے والے تحفوں کو، معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی جانب سے ملنے والے ہدیوں کو قبول کیا کرتے تھے۔ تو یہ ہدایہ کا لین دین، ہدیوں کا تبادلہ الفت بڑھانے کے لیے، محبت کو بڑھانے کے لیے وہ کیا کرتے تھے، یہ خود بھی اس بات کی دلیل ہے کہ یہ دعویٰ کہ صحابہ اور اہل بیت میں نفرتیں تھیں، دشمنیاں تھیں، دوریاں تھیں، بغض تھا، یہ تاریخ میں کہا گیا یہ ایک بہت بڑا جھوٹ ہے۔ اسی طرح سے حضرات ایک اور ثبوت جو بتاتا ہے کہ صحابہ اور اہل بیت کا تعلق صرف تعلق نہ تھا، یہ عقیدت تھی، عقیدت کی حد کو پہنچا ہوا تعلق، عقیدت کی حد تک یہ ایک دوسرے کو وہ چاہا کرتے تھے۔ اس کا ایک اور بڑا ثبوت یہ ہے کہ اہل بیت اپنے بچوں کے نام صحابہ کے ناموں پر رکھا کرتے تھے، اہل بیت اپنے بچوں کے نام صحابہ کے ناموں پر رکھا کرتے تھے۔ جو آپ بتائیے، کبھی اپنے بچے کا نام اپنے دشمن کے نام پہ رکھیں گے؟ جس سے آپ کو دشمنی ہو، کبھی آپ اپنے بچے کو اپنے دشمن کا نام نہیں دیں گے۔ اہل بیت اپنے بچوں اور بچیوں کو صحابہ اور صحابیات کے نام دیتے تھے، اور بلکہ بسا اوقات تاریخ میں یہ بھی آتا ہے کہ ابو بکر اگر کسی کا نام رکھا، ایک بچے کا نام ابو بکر رکھا تو طبیعت سیر نہ ہوئی، دوسرے بیٹے کا نام بھی ابو بکر رکھا، پہلے کو کہا ابو بکر الاول، دوسرے کو کہا ابو بکر الثانی، یہ ابو بکر اول ہے میرا بیٹا، یہ ابو بکر دوم ہے میرا بیٹا۔ ایک ہی شخص اپنے دو دو بچوں کا نام ابو بکر، اپنے دو دو بچوں کا نام عمر، ایسے حوالے موجود ہیں۔ دیکھیے حضرت علی، حضرت علی نے اپنے ایک بیٹے کا نام رکھا ابو بکر، اپنے دوسرے بیٹے کا نام رکھا عمر، اپنے ایک تیسرے بیٹے کا نام رکھا عثمان۔ اپنے خلفائے ثلاثہ ابو بکر عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین، تینوں نام حضرت علی نے اپنے بچوں کو دیے، تو اندازہ کرو کہ وہ کس قدر ان جلیل قدر صحابہ کی عظمت کے قائل تھے، اور کتنی عقیدت تھی حضرت علی کو ان تین جلیل قدر صحابہ سے۔ شیعہ حضرات عمر سے بہت چڑھتے ہیں، عمر رضی اللہ عنہ کا نام بھی انہیں سننا گوارا نہیں ہوتا ہے۔ آپ دیکھیے اہل بیت میں سے کتنوں نے اپنے بچوں کا نام عمر رکھا، حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ کے ایک بیٹے کا نام عمر ہے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے ایک بیٹے کا نام عمر ہے، موسیٰ القاظم رحمہ اللہ کے ایک بیٹے کا نام عمر ہے۔ اہل بیت میں سے کتنوں نے اپنے بچوں کا نام عمر رکھا ہے؟ اور بچیوں میں جعفر الصادق رحمت اللہ علیہ جو ائمہ اہل بیت میں سے ہیں، جعفر الصادق رحمہ اللہ نے اپنی بیٹی کا نام رکھا عائشہ۔ آپ کو معلوم ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے اہل تشیع کو کتنی نفرت ہے۔ جعفر صادق رحمہ اللہ نے اپنی بیٹی کا نام رکھا عائشہ، علی رضا رحمہ اللہ نے اپنی بیٹی کا نام رکھا عائشہ، حضرت جعفر بن ابو طالب کے بیٹے کا نام معاویہ، حضرت جعفر بن ابو طالب کے بیٹے عبداللہ ان کے بیٹے، انہوں نے اپنے بیٹے کا نام معاویہ رکھا، معاویہ بن عبداللہ بن جعفر بن ابو طالب۔ یہ چیز کس بات پہ دلالت کرتی ہے کہ وہ اہل بیت صحابہ کے نام اپنے بچوں کو، اپنے آنے والی نسلوں کو دیا کرتے تھے، مطلب صحابہ سے انہیں قلبی لگاؤ تھا، قلبی شغف تھا، قلبی محبت تھی، عقیدت تھی۔ اور حضرات ایک اور بہت بڑا حوالہ، ایک اور بہت بڑا ثبوت کہ صحابہ اور اہل بیت میں وہ کینہ، کپٹ، بغض، عداوت جیسے منفی جذبات نہیں تھے۔ حدیث کی کتابیں دیکھیے آپ، جو حدیثیں اہل بیت کی فضیلت میں آئی ہیں اور جو حدیثیں صحابہ کی فضیلت میں آئی ہیں، آپ دیکھیے صحابہ اہل بیت کی فضیلت والی حدیثیں روایت کرتے ہیں اور اہل بیت صحابہ کی فضیلت پہ دلالت کرنے والی حدیثیں روایت کرتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کی فضیلت پہ دلالت کرنے والی حدیثیں روایت کرتے ہیں۔ مشہور حدیث ہے نا، پیارے نبی سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی آپ کے نزدیک سب سے محبوب کون ہے، سب سے محبوب کون ہے؟ پیارے نبی نے کہا عائشہ۔ کہا کہ میری زوجہ عائشہ۔ سائل نے کہا ومن الرجال، اللہ کے نبی مردوں میں آپ کے نزدیک سب سے محبوب کون ہے؟ آپ نے کہا ابوہا، ان کے باپ، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ آپ کو معلوم ہے اس حدیث کو کس نے روایت کیا؟ اس حدیث کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے روایت کیا۔
یہ حدیث جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اور ان کے والد جلیل قدر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی فضیلت میں دلالت کرتی ہے، اس حدیث کو حضرت علی روایت کر رہے ہیں، جو حدیث ام المومنین کی محبت جو پیارے نبی سے تھی، پیارے نبی کو جو ام المومنین سے محبت تھی اس پہ دلالت کرنے والی، حضرت علی اس حدیث کو روایت کرتے ہیں. اور ویسے ہی صحابہ کو دیکھیے، صحابہ اہل بیت کی فضیلت پہ دلالت کرنے والی حدیثیں روایت کرتے ہیں. حضرت فاطمہ جو اہل بیت میں سے ہیں رضی اللہ عنہا، حضرت فاطمہ کی فضیلت میں آئی ہوئی احادیث میں سے کئی ایک حدیثیں ایسی ہیں جنہیں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے روایت کیا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں حضرت فاطمہ جب آتی تھیں، چلتی تھیں، اٹھتی تھیں، بیٹھتی تھیں، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں بالکل پیارے نبی کی طرح ان کا چلنا، ان کا پھرنا، ان کا اٹھنا، ان کا بیٹھنا. ام المومنین فرماتی تھی فاطمہ کو دیکھوں تو یوں لگے جیسے اللہ کے نبی کو دیکھ رہے. ام المومنین روایت کر رہے ہیں. مشہور حدیث ہے حدیث القصہ، حدیث القصہ چادر والی حدیث. کیا ہے حدیث القصہ؟ جس وقت نجران کے کرسچنوں کا وفد آیا تھا اور عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں اس وفد کے لوگوں نے پیارے نبی سے کچھ بحث و مباحثہ شروع کیا تو آسمان سے وہی آ گئی مباہلے کا چیلنج دیتی ہوئی، فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. کہا کہ اے پیغمبر، اگر یہ لوگ آپ سے عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں تکرار کر رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں اور آپ کی بات نہیں مان رہے ہیں، ان سے کہو چلو ہم مباہلہ کر لیتے ہیں، بلا لو اپنی بیویوں کو، بلا لو اپنے بچوں کو اور تم خود چلے آؤ، میں بھی بلا لیتا ہوں اپنے اہل بیت کو کہ ہم گڑ گڑائیں گے اور گڑ گڑا کے کہیں گے فنجعل لعنة الله على الكاذبين، کہ اللہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اس پر لعنت برسا. یہ مباہلے کا چیلنج دیتی ہوئی جب یہ آیت نازل ہوئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک چادر تھی، آپ نے اس چادر میں حضرت علی کو لے لیا، حضرت فاطمہ کو لے لیا، حضرت حسن کو لے لیا، حضرت حسین کو لے لیا رضی اللہ عنہ اجمعین، اور لے کے کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، کہا کہ اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں جو مباہلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. عیسائی لوگ ڈر کر بھاگ گئے، انہوں نے آپس میں کہا محمد سے ہم مباہلہ کریں گے تو برباد ہو جائیں گے، بھاگ گئے، مباہلہ نہیں کیا انہوں نے. تاہم ایک چادر میں پیارے نبی نے ان چاروں کو لے کے کہا یہ میرے اہل بیت ہیں جو مباہلے کے لیے تیار ہیں. اس حدیث کو روایت کرنے والوں میں سے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اس حدیث کو روایت کیا ہے. اس میں معلوم ہوتا ہے اہل بیت صحابہ کی فضیلتیں روایت کر رہے ہیں اور صحابہ اہل بیت کی فضیلتیں روایت کر رہے ہیں. یہ تبھی ممکن ہے کہ جب دونوں کے دل ایک دوسرے کے حق میں آئینے کی مانند صاف رہے ہوں. ایثار و قربانی، اپنے حق سے دستبردار ہو کر سامنے والے کو ترجیح دینا، ایثار و قربانی کے بھی بہت سارے نمونے ہمیں ملتے ہیں. جب اہل بیت میں سے حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے صحابہ میں سے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں وہ خلافت سے دستبردار ہو کر تاریخ میں ایک بہت بڑی قربانی کا ثبوت دیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد خلافت حضرت حسن کے پاس آئی. حضرت حسن رضی اللہ عنہ تقریباً 6 مہینے خلیفہ رہے. حضرت حسن نے دیکھا امت 2 دھڑوں میں بٹی ہوئی ہے، امت 2 حصوں میں بٹی ہوئی ہے، ایک حصہ حسن بن علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہے اور ایک حصہ شام میں امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہے. حضرت حسن کو یہ افتراق اچھا نہ لگا، یہ انتشار اچھا نہ لگا. حضرت حسن نے دیکھا امت کو ایک کرنے کے لیے، امت کو جوڑنے کے لیے صرف میری قربانی کی ضرورت ہے، میں اگر قربانی دے دوں گا امت پھر سے ایک ہو جائے گی. کرسی کی قربانی دینا کوئی آسان بات نہیں، کرسی کا نشہ بہت خطرناک نشہ ہوتا ہے. حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے دیکھا امت کو پھر سے ایک کرنے کے کا واحد راستہ یہ ہے کہ میں اپنی کرسی کی قربانی دے دوں. حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ
امت کو جمع کرنے کے لیے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو انہوں نے بلایا اور خلافت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دی، کہا کہ آئیے اب آپ سنبھالیے، اور 47 پر ایک ہجری میں یہ عظیم واقعہ پیش آیا اور امت ایک جھنڈے تلے پھر جمع ہو گئی. اس لیے مورخین اس سال کو عام الجماعہ یعنی اجتماعیت کا سال کہتے ہیں. اور اس طرح پیارے نبی کی وہ پیشن گوئی پوری ہوئی. جب حضرت حسن چھوٹے سے تھے، کم سن تھے، تو پیارے نبی نے ایک مرتبہ فرمایا تھا ان ابنی هذا سید ولعل الله ان يصلح به بين طائفتين عظيمتين من امتي. پیارے نبی نے کہا میرا یہ بیٹا سردار ہے، مجھے یقین ہے کہ مستقبل میں اللہ تعالی میرے اس بچے کے ذریعے میری امت کے دو گروہوں میں صلح کروائے گا. یہ پیشن گوئی آپ نے فرمائی تھی اور یہ پیشن گوئی پوری ہوئی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے ایثار و قربانی سے. اگر وہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو غلط سمجھ رہے ہوتے تو خلافت سے دستبردار نہ ہوتے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حوالے انہوں نے خلافت کی، مطلب یہ کہ انہوں نے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو امین سمجھا اور امانت دار سمجھا. اسی طرح سے حضرات انہی مظاہر میں سے جو صحابہ اور اہل بیت کے باہمی مضبوط اور مثبت تعلقات پہ دلالت کرتے ہیں یہ بھی ہے کہ حضرات خلفۂ راشدین نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ عنہ، انہوں نے اپنے اپنے زمانے خلافت میں پیارے نبی کے اہل بیت کو بڑی اہمیت دی اور بڑے بڑے عہدے اور منصب انہیں عطا کیے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی مجلس شورا تھی جہاں وہ بڑے بڑے جلیل قدر صحابہ کو اس میں رکھے تھے. کوئی بھی معاملہ آئے اس مجلس شورا سے مشورے کے بعد ہی کوئی ڈیسیشن وہ لیا کرتے تھے. اس مجلس شورا میں آپ جانتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے بڑے بڑے جلیل قدر صحابہ کے ساتھ اہل بیت میں سے ابن عباس جیسے نوجوان کو بھی اس کی ممبرشپ عطا کی، کیونکہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی دور اندیشی، ان کی فراست، ان کی بصیرت اور ان کے گہرے علم سے اچھی طرح سے واقف تھے. کہا کہ ٹھیک ہے شورا میں سب بڑے عمر کے لوگ ہوتے ہیں اور ہونے چاہیے، سینیورٹی اپنی جگہ ہے، لیکن علم کا بھی ایک مقام ہوتا ہے. ان بڑے بڑوں کے ساتھ انہوں نے ابن عباس کے علم کو مد نظر رکھتے ہوئے ابن عباس کو اپنی مجلس شورا کا رکن بنایا. تو حضرات یہ تو چند نمونے ہیں. تاریخ اگر آپ پڑھیں گے، حدیث کی کتابیں اگر آپ پڑھیں گے، آپ کو سینکڑوں ثبوت ملیں گے جو تاریخ میں کہے گئے اس جھوٹ کو واضح کرتے ہیں کہ اہل بیت نبی اہل بیت صحابہ کے دشمن تھے یا صحابہ اہل بیت کے دشمن تھے. بات ہرگز ایسی نہیں اور قطعاً ایسی نہیں. جیسے ہم نے کہا اختلافات ہو جاتے تھے، اختلافات ہوئے، نقطۂ نظر کا اختلاف ہوا، کچھ مسائل پیش آئے صحیح، لیکن وہ کس جذبے سے اختلاف کرتے تھے؟ جنگ جمل میں ایک طرف حضرت علی تھے، دوسری طرف حضرت طلحہ اور حضرت زبیر ابن عوام سب تھے، جلیل القدر صحابہ. بعد میں حضرت علی کیا کہتے تھے جانتے ہیں؟ جب وہ یہ آیت پڑھتے تھے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ، جنتیوں کے بارے میں اللہ نے کہا کہ ہم کل روز قیامت ان جنتیوں کے دل میں کہیں بھی جو تھوڑا بہت کینہ کپٹ ہوتا ہے ان کے دلوں کو کینہ کپٹ سے پاک کریں گے، وہ بھائی بھائی بن کر جنت میں ایک دوسرے کے سامنے خوش و خرم ہوں گے. یہ آیت جب بھی حضرت علی پڑھتے تھے تو کہتے تھے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر کے بچوں سے کہتے تھے کہ دیکھو تمہارے والد سے میرا اختلاف ضرور ہوا، لیکن مجھے یقین ہے کہ میرا اور تمہارے والد کا شمار، میرا طلحہ بن عبید اللہ اور زبیر ابن عوام کا شمار انہی لوگوں میں ہوگا جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے کہ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلْ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ. حضرات کہنا یہ ہے کہ اہل تشیع کے افکار و نظریات، ان کے خرافات، ان کی بدعات، ان کے تصورات، جس کی ترویج اور نشر و اشاعت بعض سنی بھی کرنے لگے ہیں، ان سے بچنے کی سخت ضرورت ہے. کتاب و سنت کو پوری تحقیق کے ساتھ تھامنے کی ضرورت ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو، ہر حق بات کو حق جان کر اسے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باطل ہے اللہ اسے ہماری نظروں میں باطل دکھائے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ
اللهم آمين. بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.